السلام علیکم فرینڈز، دی دانش اکیڈمی کی ایک نئی معلوماتی ویڈیو میں خوش آمدید۔ امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، اگر آپ اس چینل پر پہلی دفعہ آئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل نوٹیفیکیشن پر کلک کریں تاکہ آئندہ بھی آپ کو ایسی معلوماتی ویڈیوز ملتی رہیں۔ تو چلیں ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ Thank you.